बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम सरेआम के साथ मैं हूं इक़रारुल हसन और आज का प्रोग्राम ख़ासा मुश्किल दिखाई दे रहा है मुझे, इसलिए कि जब आपके प्रोग्राम में मेहमान वो शख्सियात हों कि जब वो बोलें तो आपको ऐसा गुमान गुजरे कि लफ्ज़ हाथ बांध कर उनके सामने खड़े हैं और वो अपनी मर्ज़ी के लफ्ज़ों का इंतखाब कर रहे हैं, तो प्रोग्राम की मेज़बानी करना ख़ासा मुश्किल हो जाया करता है। आज नए साल के हवाले से प्रोग्राम हमने सोचा और जब सोचा तो पहले जो नाम जहन में आए वो डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन और साहिर लोधी साहब थे। हम इनके शुक्रगुज़ार हैं कि आज ये हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं। फिर इन दोनों शख्सियात को जहन में रख कर हमने प्रोग्राम का मौजू और बाकी चीज़ें तरतीब दी, क्योंकि ज़ाहिर है ये मौज़ूआत से मावरा शख्सियात हैं और फ़हीम अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया। तो फिर हमने सोचा कि इस प्रोग्राम को मर्द हज़रात की मेज़बानी में होने वाले मॉर्निंग शो के हवाले से इस पर बात की जा सकती है, तो हम कुछ बात इस पर करेंगे और ज़्यादा गुफ्तगू यहाँ जो ऑडियंस मौजूद है उनसे भी, और जो सवालात मेरे जहन में आपकी शख्सियात से, आपके काम से मुताल्लिक़ हैं उन पर भी। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये कैसा तजर्बा है? यानी हम आम तौर पर मॉर्निंग शोज़ को ख़वातीन से मुताल्लिक़ एक चीज़ समझते रहे हैं आज तक, यानी हमारे घरों में भी जो ख़वातीन मॉर्निंग शोज़ देखती हैं कि कैसे कपड़े पहने हैं, कैसा मेकअप किया है, इस किस्म की चीज़ें डिस्कस हुआ करती थी। तो ये फ़ैसला क्यों था और अब तक का आपका तजर्बा कैसा है? बहुत बहुत शुक्रिया इकरार भाई आपका हम सबको बुलाने का। असल में देखिए, ख़वातीन से मुताल्लिक़ सारे अच्छे अच्छे काम जो है वो मर्द करते हैं। सही। टेलर भी, लेडीज़ टेलर जो है वो मर्द होगा। वाह। और ख़वातीन यानी शेफ़ भी आपको जो है वो बहुत अच्छा मर्द मिलेगा। ठीक है। इसी तरह से जो भी मुताल्लिक़ा काम होते हैं आपको वो ख़वातीन वहीं पर, यानी चूड़ियाँ औरत को औरत अच्छी नहीं पहना सकती, मर्द पहनाते हैं ईद पर। तो ये कोई इजारादारी नहीं है एक्चुअली। बात ये है कि चूँकि मॉर्निंग शोज़ हैं और अमूमन घरों में ख़वातीन अपने शौहरों को उठाती हैं, अपने बच्चों को उठाती हैं, अपने घर वालों को बेदार करती हैं। सबसे पहले घर में बेदार होने वाली औरत घर में खातून, मतलब खातून ही होती है किसी भी घर में। तो ये बहुत अच्छी बात है कि मर्द भी शाना बशाना हो। आप घर में उठा रही हैं, हम स्क्रीन पे आके आपको उठा रहे हैं, तो ये एक मिलजुल कर एक होता है। और इसमें मेरा ख्याल है कि क्रेडिट हमें देना चाहिए साहिर को और फैसल कुरैशी को, जिन्होंने सबसे पहले तो साहिर ने शुरू किया। साहिर सबसे पहले आए थे मॉर्निंग शो, एक मेल एंकर, इसमें कोई शक नहीं है। फिर फैसल भाई ने उसको लेकर आगे गए, मैं तो बहुत बाद में आया हूँ। असल क्रेडिट तो इन लोगों को जाता है कि इन्होंने ये काम। एक और नाम भी ले दें इसमें, फहद मुस्तफा भाई भी करता है। फहद मुस्तफा भाई। हाँ, सॉरी क्यों नहीं कहूँगा, मेरा भाई है, मैंने तो उसके प्रोग्राम में बहुत गया हूँ। बल्कि फहद, आई लव यू यार, मतलब ये कि बिल्कुल फहद मुस्तफा। सर भाई, जिस तरह डॉक्टर साहब ने भी कहा, डॉक्टर साहब हमेशा बहुत सच्ची बातें करते हैं और एक बात तो बहुत अच्छी की उन्होंने कि ख़वातीन जो हैं वो अपने शौहरों को उठाती हैं। शादी ज़्यादा पुरानी हो जाए शादी तो अल्लाह में भी उठा लेता है शौहरों को और बीवी से पहले उठाता है। आपको बता रहा हूँ, औरतें मरती ही नहीं हैं, कभी कभी मरती हैं। तो आप इस बात को तो आप पक्का याद रखिएगा कि हम सब चले जाएंगे, कोई एक खातून आपके साथ फिर भी शो कर रही होगी। बेवा खवातीन की उम्र भी बहुत ज़्यादा है। अच्छा, और मजे की बात ये, बेवा भी उस दौर की बेवा जिस जमाने में बेवा का लफ्ज भी इजाद नहीं हुआ था। इतनी बेवा यार, मतलब वो बेवा की आखिरी हद नहीं होती। आप उनसे पूछो कि आपके शौहर कब मरे थे, 50 साल पहले। आप उनसे पूछ रहे 50 साल, और आप बस क्या करूं, कैंसर भी है, गुर्दा भी खराब है, पाँव भी टेढ़े हैं, मौत को छू छू के आती हूँ। तो आपके इस तरह के प्रोग्राम भाभी भी देखती हैं? जी, मैं उन्हीं को तो सुनाने के लिए कहता हूँ। बात सुनो, परवेज मुशर्रफ साहब का एक जुमला था, मैं डरता नहीं हूँ। अच्छा, तो मैं भी नहीं डरता वरता। फ़हीम, आप ज़ाहिर है अभी अगर ये कहा जाए कि अभी जो जितने मर्द हज़रात, फ़हीम ने डिसाइड कर लिया है कि वो मीरा से शादी करने वाले हैं। इनकी बहुत सारी तालीम। अच्छा, वाकई? जी, अभी हम ऑफ कैमरा ये बात कर रहे हैं। लेकिन छोड़ो, एक मिनट चुप। जाहिर भाई, खामा में इस्लामाबाद वालों की तरह से धरने ना शुरू कर देना। एक मिनट ठहर जाओ। लेकिन ये फ़हीम ने डिसाइड किया है, मीरा से अभी हमने पूछना बाकी है। मीरा साहिर भाई से शादी करना चाहती है। मीरा साहिर भाई से शादी करना चाहती है और मैं मीरा का दिल नहीं तोड़ूंगा। लेकिन इकरार तो यहाँ है।
सो मॉर्निंग शोज वापस जी मॉर्निंग शो के हवाले से अंदाजा हो रहा है ना कितना मुश्किल काम है। एग्जैक्टली मैं खासा पसीने में नहा गया हूँ बाकायदा हंसते हंसते। मॉर्निंग शो के हवाले से बात कर रहे हैं, मर्द हजरात का मॉर्निंग शो करना। बचपन से मैं मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब को देखता रहा हूँ। उन्होंने जी हाँ इतनी खूबसूरती से जो एक्चुअली जो मुझे लगता है क्या है हैरतंगेज बात यह है कि मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब का भी वो बचपन ही था जब ये बचपन से देख रहे हैं। चलिए इतना बुरा आदमी है, मैं सच बता रहा हूँ। अंदर से ना कोई अजीब अजीब से शोज करता है। आप देखें ना ये मुस्तनसर साहब कह रहे हैं आप? बल्कि आपको कह रहा हूँ। अच्छा ओके फाइन, मैं क्लियर कर लें। बिल्कुल नहीं कह सकता और ये तारीफ वाले अंदाज में है एक शो का बहुत प्यार से बहुत मोहब्बत से आप डॉक्टर साहब वैसे वाकई ये नाम ले लिया, मैं ज़रा वापस आता हूँ। मैं यानी मेरा जब प्रोग्राम सोच रहा था मैं तो मेरा यानी आपकी शख्सियत से मुतालिक और तारड़ साहब यानी बहुत ज़रूरी था कि आपकी राय इस बारे में जानी जाए। लोग तनकीद करते हैं, जाहिर है कि जी एक वो प्रोग्राम हुआ करते थे जब ज़ाहिर है नात पेश की जाती थी, जब बच्चों के कार्टून होते थे, जब वर्जिश सिखाई जाती थी, जब बच्चों के कार्टून तो अब भी आते हैं यार। मॉर्निंग शो में नहीं मॉर्निंग शो हम देख के स्कूल रवाना मॉर्निंग शो में नहीं, न्यूज़ शो में 7 बजे के बाद सारा कार्टून नेटवर्क लगता है और शाम 7 बजे से पहले तक, क्योंकि इसमें सरेआम लगता है। अच्छा दोस्तों आप ज़ाती तौर पर अंदर का आमिर लियाकत हुसैन मुतमईन है जो हम जो मॉर्निंग शो कर रहे हैं। अब ज़ाहिर आपका शो बहुत रिवायती शो से मुख्तलिफ है, लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर है कुछ एक डगर है जिस पर चलना है, कुछ रिवायात हैं आज के मॉर्निंग शोज़ की जिनको फॉलो करना है, कुछ नंबर्स हैं, रेटिंग्स हैं। आप ज़ाती तौर पर मुतमईन हैं? देखिए मैं आपने एक तो बहुत अच्छा किया फ़हाद का याद दिलाया। मैं हूँ, फ़हाद हैं या साहिर हैं, हमने तो कभी भी उसको फॉलो नहीं किया है। हमारे यहाँ तो कभी भी वेडिंग वीक नहीं शादी हुआ नहीं हुई, ना फ़हाद ने किया है, ना इन्होंने किया है, ना हमने। और आप मेरी अगर बात करें तो इस पूरे पाकिस्तान में कौमी तराना किसने पढ़ना शुरू करवाया है खड़े होकर? किसने कहा है कि कौमी तराना पढ़ें? कुरान की तफसीर किस मॉर्निंग शो में हो रही है? हमारे पास ही हो रही है। कौमी तराना वहीं पढ़ा जा रहा है। अगर मिलाद के दिन हैं तो फिर मिलाद की महफ़िलें सजाई जा रही हैं और उसमें नात भी पढ़ी जा रही है, ज़िक्र रसूल भी हो रहा है, अदब और आदाब की बातें भी हो रही हैं, इंटरनेट कहानी भी हो रही है, उसके अलावा अखबारात पर तबसरा भी हो रहा है। तो सब चीज़ें हो रही हैं। तो अब ये ज़रूरी नहीं है कि हर आदमी वो काम कर रहा हो। साहिर जो हैं वो सोशल इश्यूज़ को उठाते हैं, वो जाते हैं कच्ची आबादियों में जाते हैं, बस्तियों में जाते हैं, वहाँ दुख दर्द बांटते हैं लोगों का। तो ये ज़रूरी तो नहीं है ना कि सब वो काम करें। ख़वातीन पर जो अच्छा लगता है वो कर रही हैं, ये हमारी कॉलीग्स हैं। हम यहाँ तो ये नहीं कहेंगे कि वो गलत करें, वो अपनी जगह पर अच्छा करें। उन पर शादी ब्याह की बातें अच्छी लगती हैं, उन पर मेहंदी की बातें अच्छी लगती हैं। तो हमारी निदा बहन जो कर रही हैं वो बेहतरीन कर रही हैं, सनम बहुत अच्छा कर रही हैं, शाइस्ता बहुत अच्छा कर रही हैं, सभी लोग अच्छा कर रहे हैं। तो अब हम ये तो नहीं कहेंगे कि गलत हो रहा है। हमारा काम ये था जो हमने डिलीवर किया है। तो मैं तो अपने आप को मुतमईन पाता हूँ। ज़ाहिर है कि तारड़ साहब का मकाम बहुत बड़ा है, उधर कोई नहीं जा सकता, लेकिन हम एक कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। और ये बात आप मान लें कि कुरान पाक की तफसीर और पाकिस्तान का कौमी तराना अगर कहीं पहली बार हुआ है तो वो सुबह पाकिस्तान में हुआ है, इसमें तो कोई शक नहीं। एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि वेडिंग वीक मैंने भी 1, 2, 3 किए हैं, लेकिन उसमें जिस तरह से हमने किए हैं, मुझे याद है मेरा पहला वेडिंग वीक जो हुआ था वो TV1 पे हुआ था, अगर इजाज़त हो कहने की नाम तो। उसमें डॉक्टर साहब हुआ क्या था? नहीं, मैं कह रहा हूँ आपने रियल वेडिंग वीक, रियल मैं उसकी बात कर रहा हूँ। मैं वो वेडिंग वीक नहीं कर रहा हूँ जो शादियाँ 2-2 बार कराई। नहीं, मैं बड़े मज़े की एक बात बता रहा हूँ आपको कि हमने 20,000 रुपए के लिए 20 साल से 2 बहनों की शादी रुकी हुई थी। इब्राहिम हैदरी के वो लोग थे और हमने उनकी शादी कराई थी। फिर इसके बाद जब मैं जियो के लिए काम करता था तो जियो का जब हमने वेडिंग वीक किया वो मेरा फेवरेट तरीन था। उसको कहा था मेरे यार की शादी है। उसमें हमने बड़ा कमाल एक काम हमसे हो गया था। एक वो बच्ची जो बोल नहीं सकती, जो सुन नहीं सकती, उसे एक ऐसे आदमी ने एक्सेप्ट किया था जो अपने आप को सांपों से कटवाता था। लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ, वो इट वाज एन अनबिलीवेबल अनरियल थिंग दैट एक्चुअली हैपेंड। तो आई थिंक वो हमने बेतहाशा किया, मैंने वो किया ज़रूर। जहाँ तक डॉक्टर साहब की बात है या और बहुत सारे लोगों की बात है, मैं जब भी इन लोगों के शोज़ देखता हूँ, स्पेशली जब मैं डॉक्टर साहब के शोज़ देखता हूँ, तो मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि डॉक्टर साहब को किसी फॉर्मेट की ज़रूरत नहीं है। डॉक्टर साहब रेटिंग के किसी भी मीटर से बहुत बालातर हैं। तमाम ही लोग मेरे ख्याल में रेटिंग्स के लिए काम करते हैं, सब कहीं ना कहीं ये शायबा आ जाता है। बट व्हेनेवर आई सी डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन, आई हैव ओनली सीन और वॉच्ड 2 पीपल इन माई लाइफ, इन माई होल लाइफ, जिनको मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कभी रेटिंग के लिए कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ किया है। वन ऑफ देम इज़ डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन, द अदर वन इज़ तारिक अजीज़ साहब। दीज आर द 2 पीपल जिन्होंने कभी, आई डोंट थिंक दे एवर वर्कड फॉर रेटिंग्स। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, आई थिंक मेरे अंदर एक जंग जारी है। मेरा बाहर का सफ़र शायद बहुत कम से कम होता रह गया है।
یہ حجتیں ختم ہو گئی ہیں کہ میں مشہور ہوں، یہ حجتیں ختم ہو گئی ہیں کہ میرے پاس پیسہ ہو. میرے اندر کا سفر شروع ہو گیا ہے، اور جب وہ سفر شروع ہوتا ہے تو انسان چھوٹے سے چھوٹا ہوتا چلا جاتا ہے. آئی ہیو بیکم نتھنگ، ناؤ آئی اماؤنٹ ٹو نتھنگ. میری کوئی حیثیت نہیں ہے. میری حیثیت صرف اسی ذرے کی طرح سے ہے جو اللہ کی اس کائنات کا ایک حصہ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. آپ نے کبھی کچھ کمپرومائز نہیں کیا ریٹنگز کے لیے، کیا حقیقتاً ایسا ہے؟ ایک تو ایک ٹھیک ہے آپ نے کوئی کمپرومائز نہ کیا ہو، کوئی سمجھوتا نہ کیا ہو کہ ریٹنگز کے لیے، لیکن کیا آپ کا یقین ہے ان اعداد و شمار پر؟ یہ جو نمبرز، یہ ریٹنگز جن کی ہم بات کرتے ہیں، ان کے لیے کچھ کرتے ہیں، ان کے لیے کچھ پلان کرتے ہیں؟ نہیں، ان کے لیے ہم کبھی کچھ نہیں کرتے. میں تو ذاتی طور پہ نہیں کرتا ہوں. مجھے خود بھی نہیں پتہ ہوتا کہ کچھ ایونٹس اور کچھ واقعات ایسے ہو جاتے ہیں کہ اس پہ میں بات کر دیتا ہوں. جیسے APS کی یونیفارم کا مسئلہ تھا، میں نے بات کر دی اپنے چینل پہ کھڑے ہو گئے. اور بھی بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں. تو مجھے نہیں پتہ ہوتا ریٹنگز کا کیا ہے. لوگ پسند کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ان کی مہربانی ہے کہ رات کے 9 بجے ایک محفل شروع ہوتی ہے، صبح کے 5 بجے تک جاری ہے. نہ ہم بسیں چلا رہے ہیں، نہ ہم لوگ بلوا رہے ہیں. 40,000 کا مجمع ہے جس میں خواتین بھی بیٹھی ہیں، 3.5 گھنٹے تک سن رہی ہیں. اس میں کون سی ریٹنگ ہے؟ یہ لوگ پیار کرتے ہیں اور مجھ سے تھوڑی کرتے ہیں. اور جو یہ فرما رہے ہیں جو شاعر کہ ہم سب لوگ پھر ایک ذرہ بن جاتے ہیں، پھر ہماری اپنی کوئی اوقات نہیں ہوتی. سب پیار اور محبت اللہ اس کے رسول کے لیے ہوتا ہے، انہی کے لیے آتے ہیں، سب انہی کے لیے ذکر میں بیٹھتے ہیں. تو ہم تو یہی کام کر رہے ہیں. واہ زندہ. اب آپ ظاہر ہے اگر مارننگ شو میں مرد میزبانوں کی بات کی جائے تو آپ سب سے جونیئر ہیں. جی ہاں بالکل جونیئر. اور میں ایک چیز میں بتانا چاہوں گا، میں ماڈلنگ سے میرا تعلق ہے، اور مجھے جب پہلی دفعہ ہوسٹنگ کے لیے کہا گیا تو میں اس وقت سوچ رہا تھا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ اتنا مشکل کام ہوگا کیسے، مطلب میں اسکرین پہ بولوں گا لائیو، ٹی وی کا پیٹ بھرنا 2 گھنٹے بہت مشکل سا کام تھا. تو میرے استاد علی سلمان، میں نے ان سے رابطہ کیا. میں نے کہا علی بھائی میرے لیے اس طرح جو ہے نا ایک ذمہ داری مجھے نبھانی ہے، کیونکہ میں ہوسٹنگ میں نے کبھی کی نہیں ہے اور مجھے کرنی ہے ابھی. تو انہوں نے مجھے ایک مشورہ دیا. انہوں نے کہا کہ اپنے کمرے میں ساحر لودھی کی تصویریں لگا لو اور اسے گھول کے پی جاؤ. اچھا تو مجھے اس وقت یقین مانیے مجھے اس وقت اس بات کی بالکل سمجھ نہیں آئی. میں سمجھا کہ شاید یہ مذاق کر گئے میرے ساتھ. اچھا. تو مگر جب میں نے کام شروع کیا، باقی بھی انہوں نے ٹپس وغیرہ دی مجھے، اور 1.5-2 سال بعد مجھے ان کے اس جملے کی سمجھ آئی. اور بلکہ ہم نے آتے ہوئے دیکھا جس طرح سے آتے ہی مل گئے تھے لوگوں کے اندر. یہ بڑے کم لوگوں میں یہ ان میں شروع سے ہے. دیکھیں یہ ان میں عاجزی انکساری، یہ ماشاءاللہ اب یہ اس کا خیر اظہار کر رہے ہیں، لیکن چونکہ میں ان سے ملتا رہا ہوں، یہ میرے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ہیں، تو میں نے ان کے اندر ہمیشہ جھکاؤ پایا ہے. اور ویسے بھی یاد رکھیے اقرار آپ میں بھی یہی ہے. ہم اپنی بات کر رہے ہیں، لیکن آپ میں کیا کم عاجزی ہے، کم انکساری ہے. اور ایک بات یہ ہے کہ یہ سب بوجھ ہوتا ہے. یہ دولت، شہرت، عزت، منصب جب پیٹھ پر آ جائے نا تو جھکنا ہی پڑتا ہے. اگر آپ اٹھیں گے تو سب گر جائیں گے. تو یہ جھکاتا ہے. یہ بڑا سوال ہے جو میں اکثر آپ سے ویسے ہی پوچھنا چاہتا تھا کبھی کسی نشست میں ہی، لیکن چلیں آج موقع. مسابقت، مقابلہ، یہ بڑا ضروری ہے زندگی میں اگر صحت مند ہو. آپ کس کو دیکھتے ہیں اپنے مقابلے پر اس انڈسٹری؟ میں تو ہوئی نہیں کسی کے مقابلے میں تو بہت چھوٹا ہوں. یہ تو سب بہت بڑے بڑے لوگ ہیں. اور ویسے بھی آپ کو ایک میں بات بتاؤں، مقابلہ کسی سے کسی کا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو جدا بنایا ہے، منفرد بنایا ہے. اب عامر لیاقت سے بہتر آئے گا کوئی آئے گا، عامر لیاقت سے کمتر آئے گا، عامر لیاقت جیسا نہیں آئے گا، ساحر لودھی جیسا نہیں ہوگا، اس سے بہتر آئے گا. جو ساحر نہیں کہا تھا، ساحر لودھی نے نہیں، ساحر نہیں کہا تھا. کل اور آئیں گے نغموں کی کھلتی کلیاں چننے والے، مجھ سے بہتر کہنے والے، تم سے بہتر سننے والے. کل کوئی مجھ کو یاد کرے، کیوں کوئی مجھ کو یاد کرے. تو بہت اچھے لوگ، اللہ تعالیٰ کی جو فیکٹری ہے اس پائپ لائن میں بہت زبردست لوگ آنے والے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ چوٹی پر پہنچے تو خود سے نیچے اترنا شروع کر دیں، ورنہ دھکا لگے گا اور گر جائیں گے اور زخمی ہو جائیں گے. یہ ہمیشہ سے رول رہا ہے. جب ویزلے ہال کرکٹ کھیلا کرتا تھا تو اس وقت میلکم مارشل کا کوئی تصور نہیں تھا، لیکن ہال کے بعد مارشل بھی آیا. مارشل سے پہلے وسیم اکرم کا کوئی تصور نہیں تھا، وسیم اکرم بھی آئے. اب نئے لوگ آ گئے. اسی طرح سے جب مائیکل جارڈن نے کھیلنا شروع کیا تو کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا کہ اس کے بعد اس سے بہتر لوگ آئیں گے، لیکن یہ ہمیشہ ہوتا رہا ہے. ہم نے، مجھے یاد ہے، آج آپ لوگ بہت تالیاں بجاتے ہیں، بہت سب لوگ یہ کرتے ہیں. میں
انوی کرتا ہوں طارق عزیز صاحب کو. جب میں انہیں دیکھتا ہوں تو میں ایسے کر کے دیکھتا تھا, میں مبہوت ہو کے سوچتا تھا کہ یہ آدمی کیا بولتا ہے. یا قریش پور صاحب کو دیکھتا ہوں, یا میں لئیق احمد صاحب کو دیکھتا تھا, یا میں افتخار عارف صاحب کو دیکھتا تھا, دلدار پرویز بھٹی. کیا بات. اور میں آنیسٹلی بتا رہا ہوں, ہم سب دلدار پرویز بھٹی کی پروجنی ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, ان کی ایکسٹینشن ہے. جو چینج میڈیا کو دلدار پرویز بھٹی نے دیا تھا وہ پاکستان میں اب تک کوئی نہیں دے سکا. اور ایک آدمی اور, جہاں ہم بات کریں ہوش کی, ایک آدمی اور ہے, اس کے لیے ضرور تالیاں بجائیے گا. ہی آلسو چینج دا پیراڈائم اینڈ ہز نیم از فخر عالم. ویئر ایور ہی از, ہی چینج. ابھی معین صاحب تو خیر وہ ایک دوسرے ٹینجنٹ کے آدمی تھے, وہ ایک دوسرے لوگ تھے, وہ بعد میں سمجھ میں آنے والے لوگوں میں سے ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ معین صاحب جیسا کوئی نہیں آئے گا. اسی فلور پہ میں عمر بھائی کے ساتھ بیٹھا ہوں. میں اس بات پہ فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں اس دور میں زندہ ہوں جہاں عمر شریف ہیں, جس میں عمر بھائی ہیں, عمر شریف جس میں عمر بھائی ہیں. اور ہر انسان بہت سارے لوگوں سے بہت کچھ سیکھتا ہے. آئی تھنک اگر آپ, مجھے یاد ہے کہ میں جب ڈاکٹر صاحب سے پہلی بار ملا تو بہت سارے لوگ مجھے کریڈٹ دیتے ہیں اس بات کا کہ میں بہت وسیع اور فراخ دلی سے تعریف کرتا ہوں. شاید کرتا ہوں گا, لیکن مجھے یاد ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے جس طرح سے, اور زمانے میں مجھے شاید چند لوگ جانتے تھے, ڈاکٹر صاحب نے جس طرح سے میرا حوصلہ بڑھایا تھا, اور آپ کو یاد ہے نا جس طرح سے میری تعریف کی تھی, اور مجھے کہنے لگے یار تم جا رہے تھے گاڑی میں, میرا دل چاہا میں تمہیں روکوں اور تم سے کہوں تم بہت اچھا کام کر رہے ہو. اب آپ امیجن کیجئے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین حوصلہ انسان کا کتنا مجھے کہہ رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات. نہیں اور یہ ہم لوگ جو آپ سے سیکھ رہے ہیں, یعنی اب جب آپ دونوں تشریف رکھتے تھے میرے آفس کے اندر, تو آپ نے جس طرح سے ان کے ایک پروگرام کا ذکر کیا اور پھر بتایا کہ اس میں یہ مہمان تھے, اور شروع سے لے کے آخر تک میں نے دیکھا, تو یقیناً ایک جونیئر اس کا خون بڑا بڑھتا ہے. اور آپ نے تو میرا کردار بھی ادا کیا. ایک نعت جو ہے اس میں باقاعدہ اقرار ہے, اس میں عامر لیاقت حسین ہی بنے ہیں, وہ استعفیٰ دیتے ہیں وہ. تو اقرار, یہ میرے لیے آنر ہے کہ اقرار دیں اس میں. آپ کا بڑا فن ہے. اور میرے لیے یہ بڑا اعزاز تھا کہ ڈاکٹر صاحب نے منتخب کیا اگر اپنی اس جوانی کے سارے ان مناظر کو ریکارڈ کرنے کے لیے, تو میں پتہ نہیں کیوں انتخاب تھا, لیکن میں بڑا شکر گزار ہوں آپ کا اس فیصلے کے لیے. طارق عزیز صاحب سے متعلق ایک بات تھی, میں ضرور, ایک پروگرام تھا بیت بازی کا, میں گورنمنٹ کالج لاہور سے 2004-2005 میں اس میں شامل تھا, اور وہ 7 مقابلے کرتے کرتے ہم فائنل تک پہنچے تھے. تو اس میں میں نے پہلی بار زندگی میں 1 لاکھ روپے جیتے تھے. میری بڑی اچھی یادیں وابستہ ہیں. لیکن ان 7 پروگرام سے ڈاکٹر صاحب طارق عزیز پیچھے چکر لگاتے رہتے تھے یوں ہاتھ باندھ کے, اور جو انہوں نے بولنا تھا اس کی وہ ریہرسل کرتے تھے. یعنی آپ سوچئے کہ برس ہا برس اور کئی دہائیاں چھائے رہنے کے باوجود وہ باقاعدہ یاد کر رہے ہوتے تھے کہ انہیں کیا کیا کہنا ہے اور کیا بولنا ہے. تو ہم جیسے لوگ تو تیسرے دن بالکل سمجھتے ہیں کہ جی اب تو ہم سٹار ہیں, اور بس اب تو نہ کچھ پڑھنے کی ضرورت ہے نہ کچھ کہنے کی ضرورت ہے. تو یہ نئے آنے والے لوگوں کو لگتا ہے نا بہت آسان سا کام ہے جو ہم کر رہے ہیں, جو آپ کر رہے ہیں. مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا, مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا, اس کو چھٹی نہ ملی جس کو سبق یاد ہوا. تو میں اپنی بات کرتا ہوں یا ڈاکٹر صاحب کی بات کرتا ہوں, کیونکہ میں انہی 2 لوگوں کو اس طرح سے ہی جانتا ہوں. اگر آپ میرے گھر پہ آئیں گے تو میرے پاس نیچے, میرے گھر کے نچلے حصے میں ایک لائبریری ہے جہاں میرا ٹائم گزرتا ہے, جہاں میں بیٹھا ہوتا ہوں یا میں پڑھتا رہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب کے آفس چلے جائیں تو آپ کو کتابیں ہی کتابیں نظر آتی ہیں. تو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین بننا شاید بہت آسان ہے, لیکن ڈاکٹر عامر لیاقت حسین بنے رہنا یہ دنیا کا مشکل ترین کام ہے. شہرت کسی کو بھی مل جاتی ہے, لیکن شہرت کو سسٹین کرنا بہت بڑی بات ہے. اور ایک بات اور, لوگ نہیں کہیں گے, ڈاکٹر صاحب نہیں کہیں گے, میں یہ کہہ رہا ہوں, ایسا نہیں, آپ کو شاید اس لیے کہ یہ کوئی تعریف باہمی کا شو ہے, ایسا نہیں, لیکن جو بات ریالٹیز ہیں وہ ہیں, اور اس سے سیکھنے کو ملے گا بہت سارے لوگ. ایک دفعہ ایک ادارے کو ایک شخص کی ضرورت تھی. اس شخص نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ رسک لے گا, ادارے نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ رسک لے گا. جب ہم سب اس ادارے کو رائٹ آف کر چکے تھے, اٹ واز عامر لیاقت حسین جو اس ادارے کو واپس لے کے آیا. تو یہ کانفیڈنس ہوتا ہے اللہ تعالیٰ پہ, اور اللہ تعالیٰ کے بعد اپنی محنت پہ, جو انسان کو یہ سب کرنے پہ مجبور کرتا ہے. ورنہ کس نے سوچا تھا کہ ڈاکٹر صاحب مارننگ شو کریں گے, ڈاکٹر صاحب انعام گھر کریں گے, یا ڈاکٹر صاحب کوئی اور شوز کریں گے.
آج ڈاکٹر صاحب سبھی کچھ کر رہے ہیں اور اب تو ایکٹنگ بھی شروع کر دی ڈاکٹر صاحب. اور بڑا لطف آیا وہ دیکھ کے. اچھا فہیم آپ مجھے کچھ کہہ رہے تھے جو آف دا ریکارڈ چونکہ ہمارا تو کام ہے نا خفیہ کیمرے اور پیچھے کی باتیں سامنے لے کے آنا. آپ کہہ رہے تھے مجھے بہت ساری چیزیں پسند ہیں اپنے سینئرس کی, کچھ چیزیں ناپسند نہیں ہیں, تو ذرا آپ بتائیے کہ وہ کیا ہیں. ڈاکٹر صاحب چلے ارے چلنا والا نہیں ہے, میرا خیال ہے میں چلتا اس کو کوٹنا ہے, مارے گے پکڑ کے اس کو. بول تو بولا کیا کیا. ہاں میں یہ کہہ رہا تھا, دیکھیے ہر انسان کی ایک اپنی سوچ ہوتی ہے, کچھ چیزیں اسے کسی کی اچھا میں تمہیں گود میں اٹھا کے پٹکوں گا. آپ کی گود اتنی اونچی نہیں ہے. ہاں بولو. دیکھیے ایکچولی ہم لوگ مارننگ شو پہ جب بیٹھے ہوتے ہیں تو میرا خیال ہے ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. جو لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ہماری سوچ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, وہ ہر چیز کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, آپ کے بولنے کے انداز کو, آپ کے پہننے کے انداز کو. پہننے پہ زیادہ فوکس ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ تم کیا بغیر پہنے بیٹھ جاتے ہو؟ آپ ایسا چاہتے ہیں؟ میں ایسا نہیں چاہتا, مطلب کیا پہننے کے پہن رہے ہوتے ہیں یار. تو مطلب اس میں کسی کو کسی کا بولنا اچھا نہیں لگتا ہے, کسی کو کسی کا پہننا اچھا نہیں لگ رہا ہوگا, کسی کو کوئی سوچ اس کی اچھی نہیں لگ رہی ہوگی. تو اس میں اپنی اپنی سوچ ہے, مجھے مت پھنسائیں, یہ میرے ہاتھ جوڑے ہوئے, مجھے معاف کر دیں. کیا کہنا تھا کہ ڈاکٹر صاحب لباس سے متعلق کچھ تحفظات تھے, چونکہ ماڈلنگ شو بیز اور ظاہر ہے فیشن فیلڈ ہے, ان کی بیسک فیلڈ جو ہے, ان کو خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ان کے ناپ کے کپڑے مل جاتے ہیں. نہیں ملتے, میں سلواتا ہوں. ہمارے پہ تحفظات ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ اور کپڑوں سے متعلق ظاہر آپ کا چونکہ ایک برانڈ بھی ہے, تو یہ کچھ آپ اپنی آپ کی چوائس ہوتی ہے کس کو کیا پہننا ہے, کس شو میں کیا؟ پہلے بہت خراب کپڑے پہنتا تھا. اچھا یہ آپ کو نہیں اعتراف کرنا چاہیے, اس لیے کہ کپڑے شروع میں جب آئے تو کچھ نہیں پتا تھا, تو گلابی شیروانی بھی پہنا کے بٹھا دیا تھا کسی نے, تو کچھ معلوم نہیں ہوتا تھا. لیکن اب یہ احساس ہوا ہے, جیسے ابھی ساحر بھی ذکر کر رہے تھے, کہ جب آپ اپنی تلاش میں نکلتے ہیں نا, تو پھر آپ کے پاس صرف کانٹینٹ رہ جاتا ہے, پھر آپ کے پاس ظاہر کچھ نہیں رہتا. کانٹینٹ آپ دینا چاہتے ہیں تو اس وقت آپ یہ نہیں سوچتے کہ ظاہر کیسا ہونا چاہیے, آپ اپنا باطن اب دکھانا چاہتے ہیں, اب اپنا باطن بتانا چاہتے ہیں. تو پھر ظاہری خد و خال سے باہر نکل جاتے ہیں, ظاہری زیب و زینت سے بہت ماورا ہو کر سوچنے لگتے ہیں. پھر کپڑے اہمیت نہیں رکھتے, پھر سفید کرتائی اور کالا کرتائی اگر انسان ہر وقت پہنا رہے تب بھی اقرار الحسن اور عامر لیاقت اور کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا, کیونکہ آپ تو کوئی اور کپڑے پہنتے ہی نہیں سوائے کالے کپڑے. میں نے زندگی میں آسانی پیدا کر لی. فرمائش کس نے کی تھی کالا کپڑا پہننے؟ آج کالا جڑا تھا. یہ میں آپ کو, دنیا میں 2 لوگ ہیں جو ایک ہی کلر پہنتے ہیں, ایک چیپا صاحب گرین اور ایک یہ بلیک. چلیے یہ بڑا اچھا ہے کہ اچھے لوگوں سے نسبت ہے. دوستو یہ بڑا, خیر آپ کو تو ماشاءاللہ ایک عرصہ ہو گیا, یہ بڑی عجیب و غریب سی ذمہ داری نہیں ہے؟ رات بڑی مشکل سے نیند نہیں آتی جب لوگ اس طرح کہ میرا بچہ آپ جیسا ہو, اس طرح کی دعائیں جب ماں باپ مانگنا بہت ڈر لگتا ہے, بہت ڈر لگتا ہے کہ جو گمان ان کا ہے ہم ویسے ہو جائیں, کیونکہ یہ بہت اچھا گمان ہمارے بارے میں رکھتے ہیں. ہم بہت گناہگار ہیں, ہم بہت خطا کار ہیں. خوف آتا ہے, ڈر لگتا ہے کہ کہیں اس بات پر بھی پکڑ نہ ہو جائے کہ اللہ یہ نہ پوچھے کہ لوگ تو تمہیں اتنا اچھا سمجھتے تھے, تم تو بہت خراب تھے, اور تم نے کیا اس کے بعد. تو یہ خوف ہوتا ہے, یہ خوف ہم سب کو ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ باتیں ہمیں مجبور کرتی ہیں اور ہمیں اس بات پر آمادہ کرتی ہیں اور ترغیب دیتی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو درست سمت کی طرف راغب کریں. میں سر بھائی ڈاکٹر صاحب پوچھوں گا, اور فہیم آپ سے بھی, آپ کیا بڑی آسانی سے 1, 2 یا 3 اپنے پروگرامز جو آپ کو لگتا ہے کہ حاصل زندگی تھے, جن میں آپ کو لگا کہ یار جو مقصد ہونا چاہیے کسی بھی کام کے کرنے کا وہ آپ نے اچیو کیا, کوئی کچھ ایسا فوراً سے یاد آتا ہے آپ کو؟ دیکھیے بہت سال پہلے میں ٹی وی 1 پہ تھا, ایسی ایک بلیک ویسٹ ہوتا تھا میرے پاس, اور پیسے بالکل نہیں تھے, بہت کم پیسے ملا کرتے تھے, اور وہ بھی زیادہ تر CSR میں چلے جاتے تھے. گاڑی واڑی بھی بس ٹھیک سی تھی. تو اور یہ سچا واقعہ ہے, جب آپ بلیو کرتے ہیں, میرے بلیوز بڑے اسٹرینج ہیں, میری اپنی ذات کے متعلق بڑے عجیب بلیوز ہیں. 4 بجے کے قریب مجھے ایک بچے نے آ کے ایک فون کیا, اور اس بچے نے آ کے کہا کہ ایک خاتون آپ سے ملنا چاہتی ہے. میں نے کہا اچھا ملوائیے. وہاں ہی کہنے لگے میری بیٹی کو بون میرو کی ضرورت ہے, اور خرچہ جو ہے وہ تقریباً 20 لاکھ روپے کا, ہمارے پاس ہے نہیں. میں اس زمانے میں بہت زیادہ پیسے نہیں لیتا تھا. ہمارے پاس رات 9 بجے تک کا ٹائم تھا.
मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि हमने पैसे कैसे किए, लेकिन 7 साल बाद वो बच्ची मुझे NIBD में मिली और मुझे गले लग के कहती है साहिर भाई मुझे पहचाना? मैंने कहा बेटा नहीं, मैंने नहीं पहचाना आपको, मैं नाम नहीं उनका बता रहा, मैंने नहीं पहचाना उनको। कह ली मैं वही हूँ जिसके अल्लाह ताला ने आपको जिसके लिए वसीला बनाया था। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी। जिंदाबाद। और डॉक्टर साहब आपका तो रमज़ान में तो हम देख रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पे, यानी अल्लाह वसीला बनाता है बहुत से ख़ानदानों की ज़िंदगियाँ तब्दील करने का, बहुत से लोगों की ज़िंदगियाँ बचाने का, लेकिन उसके बावजूद कुछ ऐसा है जो फ़ौरन से ज़हन में आता हो कि ये अल्लाह ने क्या काम लिया उससे? देखिए, महमूदा सुल्ताना फाउंडेशन और चैरिटी के ज़रिए अब तक कोई 17-18 बच्चे हैं जिनके दिल के सुराख बंद हो चुके हैं। 921 ख़ानदान हैं जिनकी किफ़ालत हो रही है। ये तो अल्लाह ताला कराता है, साहिर ने कर दिया, हमने कर दिया, हमारी क्या औकात। हमें तो बस अल्लाह चुन लेता है तो हम वसीला बन जाते हैं, बिलाशुबा ये रब ही कराता है। अगर आप मुझसे पूछें कि अब तक की मेरी अचीवमेंट में 16 बरस मुझे हो गए हैं इस फील्ड में, लेकिन जो अगर अचीवमेंट तो अभी भी कुछ नहीं है, लेकिन मैं वो 4 रमज़ान की धूप नहीं भूल सकता जब मैं जिना हॉस्पिटल गया था और वहाँ पर मैं दोपहर 2 बजे से लेकर जब इफ़्तार तक मैं वहाँ था। इकरार भाई, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं अगर रोज़ा 5 मिनट और लेट खुलता तो शायद मैं भी मर जाता। ये मैं आपको सच बात बता रहा हूँ। ये वो धूप में जो मैंने लोगों की गर्मी के अंदर लोगों की जो हालत देखी है, और उसके बाद जब मैंने अपील की है और पॉश इलाकों से जिस तरह लोग भर भर के बोतलें पानी की और खाने की चीज़ें लाएँ, मैं डिफेंस क्लिफ्टन के लोगों को, जिनको लोग बुरा कहते हैं, सलाम पेश करता हूँ कि जो अपने घरों से निकल कर आए और सबके लिए, तो वो मैं नहीं भूल सकता कि एक रश लग गया था और वहाँ एक बॉडी आ रही थी और जा रही थी। आपको तो मालूम है, आपने आप खुद गए थे, आप ईदी में थे और आपने वहाँ देखा किस तरह एक बू फैली हुई थी और आपने उसका इजहार भी किया था। तो आप सोचिए कि उस वक्त क्या हालात थे शहर के। 1000 से ज़्यादा लोग उस वक्त जहाँ बहा हो चुके थे, लेकिन जिस तरह मैंने लोगों का जज्बा और वलवला देखा है, तो मैंने कहा भाई आवाज़ चाहिए बस इस कौम को, सिर्फ आवाज़, खुद निकलेंगे ये सब, खुद निकलेंगे, आवाज़ चाहिए। जाने छोटे छोटे बच्चों के साथ ही लोग निकलते हैं, अपनी फैमिलीज के साथ, खानदानों के साथ, रोज़े की हालत में। मैं आपको एक सरप्राइजिंग डॉक्टर साहब, हुआ ये था कि अभी जो केस हुआ था गार्डन का, वो जो इमारत थी, बिल्डिंग जिसका, जी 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 जी, तो मैं वहाँ पहुँचा सबसे पहले, समा गया, हमने डिसाइड किया कि जी कोई बात नहीं, हमें जाना, हमें आवाज़ उठानी है। हम पहुँच गए वहाँ। उसके बाद मैंने मीडिया से रिक्वेस्ट की कि आप लोग यहाँ पहुँच जाएं, आज ये हम सब का शो है और हम सब मिल के करेंगे। एंड आई प्रॉमिस यू विद इन 15 मिनट्स एवरी सिंगल मीडिया इन पाकिस्तान वाज देयर, एवरी सिंगल डे। जियो वाले आ गए, एक्सप्रेस वाले आ गए, एयरवाई वाले आ गए, न्यूज़ 1 वाले आ गए। आई मीन एवरी सिंगल पर्सन वाज देयर। और मुझे ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां हम मुकाबला ना करें, एक साथ मिलकर पाकिस्तान को बेहतर करें। बहुत अच्छा। डॉक्टर साहब, ये जुमला कि इस कौम को वाकई एक आवाज़ चाहिए, आप ऐसे मनाजिर देखते हैं हम ज़िंदगी में कि आप दंग रह जाएं कि इस कौम में, जिसको हम ऐसा समझते हैं, ऐसे अच्छे लोग आपने नहीं किया। आपने जब रमज़ान में कर रहे थे, आपने देखे ना कि आप आवाज़ देते थे और लोग पैसे जमा हो जाते थे। तो ये करते हैं। अब ये आज कह रहे हैं ना कि 70 लाख मुश्किल होता है, आज शायर खड़े होते हैं लोग, क्योंकि आप ट्रस्ट, जब आप ट्रस्ट डेफिसिट होता है तो फिर कोई आपकी तरफ नहीं आता। जब ट्रस्ट बढ़ जाता है, अब ये बच्चों का इलाज हो रहे हैं, लोग कहेंगे भाई साहिर को दो, इकरार को दो, ख्वाजा गरीब नवाज ट्रस्ट को दो, महमूदा सुल्ताना साहिर लोधी फाउंडेशन को दो। लोग फिर ये कहते हैं कि भाई इनके ज़रिए से हम मदद करना चाहते हैं। लोगों को लोगों की तलाश है, लोगों को लोगों की तलाश है, उन लोगों की कि जो मदद कर सकें, देना चाहते हैं, मगर उनको सब करना, जो कि बहुत अच्छा हो रहा है और हम सब लोग कर रहे हैं। आप सबका हिस्सा है, हम सबका हिस्सा है इसमें। फ़हीम, बिल्कुल आखिर में प्रोग्राम इख्तिताम की जानिब, वैसे तो बातें चूँकि मेरा ज़ाती ये है कि कुछ सीखने को मिल रहा है, कुछ जान रहे हैं हम लोग 2 दिन यही हैं, नहीं उस प्रोग्राम बंद करते हैं और फिर बैठते हैं। रेटिंग्स बड़ी अहम है ज़िंदगी में, लगता है, जो ख़ास तौर पर नए आने वाले लोग हैं। आप कितने फ़ीसद रेटिंग को मद्देनज़र रखते हुए प्रोग्राम मुरतब करते हैं? कितने फ़ीसद आपका अंदर का एक फ़हीम अब्बास वो सोचता है कि यार नहीं, मुझे इस पर प्रोग्राम करना चाहिए? अच्छा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे चैनल की तरफ से कभी रेटिंग का कोई इशू हुआ नहीं यार। इस चैनल में मुझे भी लगवा देगा तो उन्हें कोई इतना तो नहीं, मेरे ख्याल आपको भी नहीं होता है। ये सलमान ऐसे हैं, अज़राहे तफन्नुन जे भी ऐसे हैं, ऐसे लोग नहीं हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। मैं मजाक की बात कर रहा हूँ।
اب تک چینل کی طرف سے مجھے ابھی تک کوئی ریٹنگ کی طرف سے کوئی پریشر نہیں آیا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر ریٹنگ کی طرف سے پریشر آئے گا تو شاید میں کہیں کوئی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ریٹنگ حاصل کرنے کے لیے ہمیں وہ سب کچھ بھی کرنا پڑتا ہے جو ہم نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. لائک آپ اندر سے مطلب دل سے کچھ شوز ایسے ہوتے ہیں، ایسے ٹاپکس، ایسے موضوع جن کے اوپر کام نہیں کرنا چاہتے ہیں، مگر آپ کو کرنا پڑتا ہے کیونکہ آپ پورا مہینہ جو ہے، پورا سال جب آپ شو کر رہے ہیں، سارے صرف اپنی مرضی سے یا اپنی پازیٹیوٹی سے نہیں کر سکتے. لوگوں کی خواہشات کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. کبھی کبھی ریٹنگز جو ہیں ان شوز کی آتی ہیں جو بالکل بھی آپ ان کے حق میں نہیں ہوتے، مگر آپ کو کرنا پڑتا ہے. اچھا ویسے اس فینومینا پہ آپ کا یقین ہے ڈاکٹر صاحب، یہ ایگزسٹ کرتا ہے؟ ٹھیک ہے، کیونکہ بڑا عجیب سا سوال ہو گیا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک ہے معاملات نمبرز کے؟ نہیں. اچھا اس لیے کہ وہ میٹرز ہی دیکھیں، آپ پورے پاکستان تک تو پہنچ نہیں رہے نا، چند میٹرز ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں. میرا ادارہ سما جس کے لیے میں کام کرتا ہوں، وہ ایک ایسا ادارہ ہے، مجھے بہت فخر ہے اس بات پہ کہ کبھی انہوں نے پریشر نہیں دیا کہ جی آپ کی ریٹنگز آئیں، نہیں، کبھی نہیں تھی. بلکہ ہم نیڈ پہ ہوتے ہیں. اگر نیڈ ہے تو مارننگ شو ہمارا ٹمبر مارکیٹ بھی چلا جاتا ہے. اٹ ڈزنٹ میٹر، جہاں ہم اپنی جانوں پہ بھی کھیل جاتے ہیں، لیکن ہمیں پاکستان تک سچ پہنچانا ہوتا ہے. اچھا، ہیونگ دیٹ سیڈ، دیکھیے ایگریگیٹ ہونا چاہیے نا، جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے، تو وہ ایگریگیٹ ایسا ہو جو اٹ شوڈ میک سینس. تو ود آل ڈیو ریسپیکٹ ٹو دا ریٹنگ میٹرز، فارچونیٹلی یا انفارچونیٹلی یہ ایک یارڈ اسٹک بن گیا ہے، اور اس یارڈ اسٹک کو ہم سب کو فالو کرنا ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب کو بھی کرنا ہوتا ہے، مجھے بھی کرنا ہوتا ہے، فہیم کو بھی کرنا ہوتا ہے، صنم کو، شائستہ کو، نادیہ کو، ایوری ون. تو یہ سب کرنا ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں پیپل لائک مائی سیلف، ڈاکٹر صاحب، نادیہ، شائستہ، صنم، آئی ڈونٹ تھنک، یا فہد یا فیصل، آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم سارے شوز ریٹنگ کے لیے کرتے ہیں. بیشتر شوز جو ہیں وہ ریٹنگ سے بالکل مبرہ ہوتے ہیں. بیشتر شوز ہم اس لیے کرتے ہیں بیکاز ان کی ضرورت ہوتی ہے. بیشتر سیگمنٹس ایسے ہوتے ہیں جن کی ضرورت ہے. پھر وہی بات کروں گا، ہم کہتے ہیں کہ لوگ یہ دیکھنا چاہتے ہیں، اور جس ڈاکٹر صاحب نے کہا اگین یہ بڑی عجیب قوم ہے. قبروں پہ ایک پروگرام کیا تھا ہم نے کہ جو بڑے مشاہیر ہمارے ماضی کے پچھلے 50-60 برسوں میں گزرے، چاہے وہ شعراء تھے، چاہے وہ فلم کے لوگ تھے، چاہے وہ موسیقی کے لوگ تھے. آپ یقین کیجیے اس میں صرف ہم نے قبریں دکھائیں، اور آپ یقین کیجئے ایسا بہترین فیڈ بیک، اتنی دعائیں، اور ریٹنگ کے اگر ان عدد و شمار پر چلے جائیں تو بھی بہت اچھے. لوگ مختلف اور منفرد چیزیں دیکھنا بھی چاہتے ہیں، ایسا بالکل نہیں. اس سے قبل کے پروگرام کو ہم آپ کے اور شاہ رخ خان کی ملاقات بڑی خبروں میں رہی، میری اور شاہ رخ کی. جی تو ذرا ہم چاہیں گے کہ آج سریام پہ بھی اس کا کچھ احوال ہو جائے ذرا اچھے. یہ آپ نے مجھے نہیں بتایا. یہ دبئی میں ہوا. کب؟ ابھی ریسنٹلی. پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو. میں نے اگین آپ سے وہی بات کی ہے، بھائی عجیب سی بات ہو جائے. شاہ رخ خان صاحب بہت بڑے آدمی ہیں، لیکن مجھے شاہ رخ سے ملنا بہت اچھا لگا. ناٹ شاہ رخ خان، شاہ رخ خان از اے فینومینا، بہت بڑے ہیں، لیکن مجھے شاہ رخ سے ملنا، شاہ رخ اٹ سیلف، اس کا جو اسپریچول کنیکشن ہے اس سے ملنا بہت اچھا لگا. بس کچھ اختتامی جملے، سال نو بھی ہے، کہ کوئی ایسا پیغام جو آپ سمجھتے ہیں، کوئی ایسی آپ کی اپنی جو سوچ جو آپ سمجھتے ہیں لوگوں تک پہنچنی چاہیے؟ میں اب دیکھیں دنیا بدل رہی ہے اور انفارمیشن کے ذرائع بہت زیادہ وسیع ہوتے جا رہے ہیں. میں بس اب یہ کہوں گا کہ ہر طرح کی انتہا پسندی سے دور ہو جائیں، ایکسٹریمزم سے باہر نکلیں بس پلیز. ہر طرح کی انتہا سب کو برداشت کریں، ٹالرنس اپنے اندر لے کر آئیں، مذہبی ٹالرنس، ایک دوسرے کو اسکرین پر دیکھنے کا ٹالرنس، ایک دوسرے کی کامیابی کو کچھ نہیں خود سیلیبریٹ کریں، اور خدا کی تقسیم پہ سب راضی ہو جائیں. میں تو صرف ایک ہی بات کہتا ہوں اور ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب آپ مبرہ ہو جاتے ہیں چیزوں سے تو پھر آپ کے اندر ایک سکون اتر جاتا ہے، پھر آپ کو موت بھی قبول ہوتی ہے، اور زندگی جس بھی حال میں ہوتی ہے آپ اسے ویسے دیکھتے ہیں جیسے اسے دیکھنا چاہیے. میں بڑی عجیب سی بات کر رہا ہوں، لیکن کل اگر میرے پاس شہرت نہیں ہوگی اور پیسہ نہیں ہوگا، اور میں کسی ایک ٹوٹی ہوئی بس کی چھت پہ بیٹھ کے سفر کر رہا ہوں گا، اور آپ مجھے دیکھیں گے اور یاد نہیں رکھیں گے، مجھے تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. ترتیب ظاہر تھوڑی مختلف ہو گئی، لیکن فہیم آپ کچھ 2015 ہمارے لیے اس میں نے ایک بہتری دیکھی پورے پاکستان میں، ایک قوم میں. ایک ہر شہری نے، ہر پاکستانی نے پاکستان کو آن کرنا شروع کیا. تو میں چاہتا ہوں کہ 2016 جو ہے وہ اسی جو ایک سفر ہے اس کو مطلب اتنی کامیابی کے ساتھ طے کرے. اچھا، یہ
ख़वातीन और हज़रात, जिस तरह मैंने आगाज़ में कहा कि इस प्रोग्राम पे चूँकि शख्सियात माशाल्लाह इतनी बड़ी थी कि मौजू को हमने कंसिडर नहीं किया, ना ही कुछ तय था कि हम किस पर बात करेंगे, और यकीनन गुफ्तगू जिस समत में भी चलती गई मैंने ज़ाती तौर पर बहुत सीखा, और मुझे यकीन है कि आप जो टेलीविज़न स्क्रीन के उस जानिब मौजूद थे, आप लोगों ने भी ज़िंदगी में स्ट्रगल के हवाले से ज़िंदगी को किस तरह से गुजारना चाहिए, अल्लाह इज़्ज़त दौलत और शोहरत दे तो उसे किस तरह से संभालना चाहिए, और दीगर बहुत सारी बातें यकीनन सीखी होंगी। आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद रहे, आपका बहुत शुक्रिया।